अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम मुस्कान ज़ुबान है और मैं इस चैनल पे उर्दू तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों के लिए चलता हूँ शेर नंबर 2 की तशरीह की तरफ। शेर नंबर 2 क्या है? शेर नंबर 2 यही है कि तुझे इस कौम ने पाला है आगोश मोहब्बत में, तुझे उस कौम ने पाला है आगोश मोहब्बत में, कुचल डाला था जिसने पाँव में ताजी सरेदारा। सबसे पहले अल्फाज की मानी सुने। ताजी सरेदारा का मतलब तारा के सर का ताज। मुराद ईरानी हुकूमत। दारा ईरान का बादशाह था जिसने शानदार महल बनवाए, जिसको सिकंदर आजम ने शिकस्त दी। कुचल डाला था, पाँव से कुचला था, पाँव से रोन डाला था। तो आगोश मोहब्बत क्या है? आगोश मोहब्बत के मानी है इन्हें प्यार भरी गोद, मोहब्बत भरी गोद। अब इस शेर की तशरीह की तरफ आप लोगों के लिए चलता हूँ। इस शेर की तशरीह क्या है? इस शेर की तशरीह कुछ यूँ है। सबसे पहले मफहूम सुने। तो जिस उस कौम ने पाला है आगोश मोहब्बत में, यानी ए मुसलमान, तुम्हारे जो आबा अजदाद थे, उन आबा अजदाद ने तुम्हें मोहब्बत की गोद में पाला था। कुचल डाला था जिसने, और जिन्होंने रोन डाला था, जिनके सामने यानी जो ताज सरदारा, उनकी मलकियत, उनकी दौलत का उनके जहन में, उनके दिलों में कुछ भी हैसियत नहीं रखती थी, लिहाजा उन्होंने सारी चीज़ों को कुचल डाला था। लिहाजा इस शेर की तशरीह में, इस शेर में शायर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह अपने नौजवान नस्ल से मुखातिब होकर कहना ये चाहते हैं कि ए नौजवान, तुझे इस उस कौम ने अपनी मोहब्बत भरी आगोश में पाला है जिसने दारा जैसी अजीमुशान सल्तनत को अपने पाँव के नीचे रोन डाला, कुचल डाला। इस शेर में शायर ने सनदी तलमी इस्तेमाल की है। सनदी तलमी किसी वाक़े, किसी तारीख़ी वाक़े, किसी आयत, किसी सहाबी, किसी पैगम्बर का जब जिक्र किया जाता है और चाहे शेर में हो तो उसे हम क्या कहेंगे? उसे जो शेर में इस्तेमाल किया जाता है उसको हम सनदी तलमीह कहते हैं। दारा ईरान का बादशाह था और बहुत आलीशान और मजबूत महल्लात उन्होंने बनाए थे, और उसकी शान और शौकत और उसकी ताकत और इक़्तिदार को देखकर कोई भी ये नहीं सोच सकता था कि इसको कोई शिकस्त दे सकता है, मगर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अहद में या की हुकूमत के दौरान में या अहद हुकूमत में मुसलमानों ने इंतहाई बेसर सामानी और कलील तादाद के बावजूद ईरानी जैसी अजीम शान सल्तनत को शिकस्त दी, और जिसके हुक्मरान दारा के वारिस होने पर फख्र करते थे। जिस तरह आजकल मुख्तलिफ ममालिक के लोग फख्र करते हैं अपनी दौलत पे, अपनी ताकत पे, अपने असलहे पे, अपनी टेक्नोलॉजी पे, तो इसी तरह ये लोग भी फख्र करते थे। मगर मुसलमानों के सामने इस तरह उन्होंने शिकस्त खाई, मुसलमानों के सामने रेत की दीवार साबित हो गए। और ये कोई मामूली वाक़या न था, ये कोई मामूली बात न थी, बल्कि एक हैरतनाक कारनामा था। इस कामयाबी ने तमाम मुसलमानों पर, या तमाम मुसलमानों की जो बहादुरी थी, तमाम दुनिया पर इस वाक़ये ने या इस वाक़ये की वजह से यानी तमाम मुसलमानों की बहादुरी की दाग बिठा दी। जिस तरह अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह यानी तुल इस्लाम जो नज़्म है उसमें एक शेर है, जिस तरह मैंने आगाज़ एक शेर अर्ज़ किया था, ये जो 9th कोर्स KPE जो बोर्ड है उसमें ये नज़्म शामिल है, और वो शेर कुछ यूँ है कि मिटाया कैसर व किस्रा इस्तिबदाद को जिसने, मिटाया कैसर व किस्रा के इस्तिबदाद को जिसने, इस्तिबदाद के मानी यानी जुल्म सितम, वो किया था जोर हैदर फ़क्र बुज़र सिद्क़ सलमानी। मतलब यानी अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनकी सदाकत, उनकी ताकत, उनकी बहादुरी की वजह से कैसर और किस्रा का जो जुल्म था वो मिट गया था। वजह क्या थी? वजह यही थी
کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ساتھی تھے، جو صحابہ تھے، وہ 100% ان کے ساتھ کھڑے تھے، اس سے بھی زیادہ مطلب وہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے تھے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ مسلمان نوجوانوں کو یہی پیغام دے رہے ہیں، یہی بات ذہن نشین کروانا چاہتے ہیں کہ مسلمانوں نے دارا جیسی حکومت کو شکست دی تو اس کے پیچھے کوئی دنیائی ساز و سامان نہ تھا، اس کے پیچھے کوئی ٹیکنالوجی نہیں تھی، اور نہ دنیاوی کوئی طاقتور حکومت یا اقتدار کی بدولت یہ کارنامہ سر انجام دیا تھا، بلکہ وہ اصل میں ایمانی قوت تھی، ایمانی جذبہ تھا۔ اقبال کو افسوس اسی بات کا تھا کہ موجودہ نوجوانوں میں یہی قوت کمزور پڑ چکی ہے، جس کی وجہ سے نوجوانوں کی صلاحیتوں کو زنگ لگ گیا ہے، کیونکہ یہ وہ دور ہے جب انگریز تمام بر صغیر پر قابض ہو چکے تھے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ یعنی بین آنکھ رکھنے والے شخصیت ہے، لہٰذا ان کے دل میں یعنی مسلمان پہ جو ظلم ستم ہو رہا تھا، اور یہاں پہ جو ہندوستان میں یعنی جو انگریز قابض ہو چکے تھے، لہٰذا یہ اپنے نوجوانوں کو سمجھا رہے ہیں کہ بر صغیر پاک و ہند میں مسلمان خصوصی اور تمام دنیا پر عمومی پر اور تمام دنیا میں عمومی طور پر مسلمانوں نے بے حسی اور بے علمی کو اپنا شعار بنا لیا ہے، اپنا لائف سٹائل بنا لیا ہے، مذہب سے بھی تعلق ہو گئے تھے۔ اقبال کو اپنی قوم کی اسی بے حسی کا شدید قلق تھا، شدید احساس تھا، اور بہت زیادہ یعنی غمگین تھے۔ انہیں معلوم تھا کہ امت کا یہ کارواں، امت کا یہ قافلہ تو لٹ چکا ہے، لیکن سب سے افسوسناک صورتحال یہ تھی کہ قوم کے دل سے جو تکلیف تھی، جو احساس تھا بدلنے کا، وہ مٹ چکا تھا۔ جس طرح کبھی کبھار وہ تو یہ شعر بھی کہتے ہیں کہ بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، مسلمان نہیں راک کا ڈھیر ہے۔ کبھی کبھار وہ یہ بھی کہتے تھے، وہ اس لیے کہتے تھے کیونکہ ان کے دل میں یعنی یہ سوچ تھی کہ مسلمان تو ایسے نہیں تھے، یہ ایسے کیوں ہو گئے، ان کے اندر ان کے باوجود وہ تو کچھ کر گزرنے والے تھے، ان کے دلوں میں ایمانی طاقت تھی، ان کی زندگی ایمان سے لبریز تھی، اور وہ عملی لحاظ سے بے انتہا قسم کے مطلب یعنی اللہ تعالیٰ کے احکام پہ عمل پیرا تھے۔ لہٰذا لیکن اقبال اپنی قوم سے مکمل طور پر مایوس نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ بالکل مایوس ہو چکے تھے۔ جس طرح ان کا ایک شعر ہے کہ نہیں ہے نومید اقبال اپنی کشتی ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ کہنا یہ چاہتے کہ میں اپنی اس قوم سے ناامید نہیں ہوں، لیکن بلکہ انہیں یقین ہے کہ جب مسلمان قوم میں ایمانی قوت بیدار ہو جائے گی تو مسلمان دوبارہ دنیا میں ایک عظیم الشان قوم کے طور پر ابھر کر سامنے آئیں گے، اور یہ ان کی سوچ بھی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے پھر اسی سوچ کو اللہ تعالیٰ نے جلا بخشی، اور اقبال رحمۃ اللہ علیہ مطلب اس کے لیے دعا گو ہے۔ جس طرح ان کا ایک شعر ہے کہ تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے، تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے، دلی مرتضی رضی اللہ عنہ سوزی صدیق دے رضی اللہ عنہ۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ یہ سوچ رہے تھے کہ ہم لوگ مار کیوں کھا رہے ہیں، ہم لوگ مطلب یعنی ہمارے ذہنوں پہ دولت نے قبضہ کیا ہوا ہے، مذہب نے قبضہ کیا ہوا ہے، اور جو انگریزوں کے جو کا لائف سٹائل ہے ہم اس لائف سٹائل کو اپنائے ہوئے ہیں، لہٰذا یعنی تمہاری تہذیب اپنی خنجر سے آپ خودکشی کرے گی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ اس حوالے سے بڑے فکر مند تھے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ ایسا نہ ہو کہ جو ہمارا جو نوجوان نسل ہے، ہمارے جو نوجوان نسل ہے، ایسا نہ ہو کہ ہمارا یہ نوجوان نسل ختم نہ ہو جائے، یہ ہمارے ہاتھوں سے نہ نکلے۔ اگر آج اقبال ہوتے تو وہ یہ بات ضرور بتا دیتے ہوتے یا بتا چکے ہوتے کہ یہ نوجوان مسلم تو کسی اور کے سہارے پہ چل رہے، کسی اور کے اشارے پہ چل رہے، لہٰذا وہی ہوا بھی، کیونکہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آج کل جو نوجوان مسلمان ہیں یہ
اپنے مقصد کو بھول چکے ہیں۔ بہرحال امید ہے، اب بھی ہمیں امید ہے اللہ تعالیٰ سے کہ انشاءاللہ ہمیں امید اس لیے ہے کیونکہ یہ مسلمان اگر جتنے بھی ایمانی جذبے کے حوالے سے زنگ آلود ہو جائے ان کے دل، لیکن اللہ تعالیٰ کی مدد ان کے ساتھ ساتھ ہے۔ لہٰذا اگر یہ تھوڑے سی بھی یعنی نہیں ہے امید اقبال اپنی کشتی ویراں سے زر نم ہوئی تھی مٹی، اگر یہ تھوڑا سے بھی اپنے اندر نم پیدا کر لے، تھوڑا سے بھی جذبہ پیدا کر لے، تو یہ مسلمان بہت کچھ ہے۔ بہرحال اس شعر کی تشریح مکمل ہو گئی ہے، مجھ امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس شعر کی تشریح سے استفادہ کریں گے اور ساتھ ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں گے۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے کہ اجازت، اللہ نگہبان۔